السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. مجھے امید ہے کہ آپ سب اللہ کی فضل و کرم سے خیر و عافیت سے ہوں گے. اللہ تبارک و تعالی آپ لوگوں کو ایسے ہی خوش رکھیں. حضرات, آپ سامعین حضرات کے لیے ماں باپ کے حوالے سے ایک مطلب پیش کرتا ہوں, بطور خاص ملاحظہ فرمائیں کہ رب کی ہو رضا جس میں اس طرح کا کام کیجئے, اس طرح کا کام کیجئے کہ رب کی ہو رضا جس میں اس طرح کا کام کیجئے کہ رب کی ہو رضا جس میں کہ رب کی ہو رضا جس میں اس طرح کا کام کیجئے کہ آخرت میں سرخ روئی ہو, کہ آخرت میں سرخ روئی ہو اور ایسا انتظام کیجئے کہ رب کی ہو رضا جس میں اس طرح کا کام کیجئے, اس طرح کا کام کیجئے کہ اپنے باپ اور ماں کے دل مت دکھاؤ اے بیٹے, مت دکھاؤ اے بیٹے کہ اپنے باپ اور ماں کے دل مت دکھاؤ اے لوگو, کہ اپنے باپ اور ماں کے دل کہ اپنے باپ اور ماں کے دل مت دکھاؤ اے لوگو, اور جس طرح سے ہو خدمت, اور جس طرح سے ہو خدمت اور ان کی صبح و شام کیجئے کہ رب کی ہو رضا جس میں اس طرح کا کام کیجئے کہ آخرت میں سرخ روئی ہو, ایسا انتظام کیجئے, ایسا انتظام کیجئے کہ رب کی ہو رضا جس میں اس طرح کا کام کیجئے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.